شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. میرے اسلامی بھائیوں اور بہنوں، چھوٹے بچوں، اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ تراویح کے بعد ہم اللہ کے اس گھر میں جمع ہیں. جیسے کہ آپ نے سنا، ہمارے خالد صاحب نے بتایا کہ رمضان کا مہینہ بڑی تیزی سے گزر جاتا ہے، پتہ بھی نہیں چلتا، چائے پی کے بسکٹ کھا کے نکل جاتا. ہاں تو ویسے اللہ کھلاتا ہے، افطار کی اذان سے کھاتے نا سحر کی اذان تک کھاتے، ماشاء اللہ. تو کھانا غلط نہیں، کلو وشرب، کھاؤ پیو مزے کرو، لیکن اس کھانے کا حق ادا کرنا، جتنا ہم کھاتے ہیں اس کا حق ہم کو ادا کرنا چاہیے. آج کے اس درس میں میں نے کچھ باتیں، جیسے آپ نے ٹاپک دیکھا ہوگا کہ نیکی کمانے کے 70 طریقے 70 راستے. آدمی جو آدمی نیکی کمانا چاہتا ہے تو 70 راستے اس کے سامنے ہیں کہ وہ ان راستوں کو استعمال کر کے نیکی کما سکتا ہے. ایک دو میں کہتے ہیں 70 ways ارننگ ریوارڈ، آدمی ثواب کما سکتا ہے اللہ تعالیٰ سے 70 طریقے. تو اس میں تو علماء کرام لکھتے ہیں کسی بھی کام کے لیے پہلی چیز جو ہم سمجھتے ہیں سورۃ البینہ آیت نمبر 5 آپ نے پڑھا ہوگا ماشاء اللہ. سورۃ البینہ ہم بار بار پڑھتے ہیں، جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصین له الدین حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دین القیمة. ہم لوگوں کو اخلاص کا حکم دیا گیا، کوئی بھی کام کریں اخلاص کے ساتھ کریں، اللہ کو خوش کرنے کے لیے کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ کو دکھانے کے لیے کریں، اس میں ہماری ریاکاری مقصود نہ ہو. یہ کام سے مجھے نام آنا، زیر لوگ بولتے میرا نام کہیں کو نہیں ڈالے سو میں اتنا بڑا، کیا کام کرے تو بھی ان کا نام فاتحہ میرا نام، ان کا نام لے تو آگے جی، ایسا کیا بھی نہیں. ہمارے پاس کیا ہے؟ اخلاص. اخلاص کا معنی ہے کہ آپ میں اللہ کے لیے کریں، ہمارا ریا نمو دکھاوا اس کا کوئی مقصد نہیں. تو آپ کے اندر اخلاص ہے تو اللہ مرنے کے بعد بھی اس کام کو جاری رکھے گا. لوگ آپ کا نام بولتے رہے ارے عمر صاحب کتنے اچھے تھے، یہ جو مسجد بنی ہے کتنے لوگوں کی محنتیں اس کے پیچھے ہوں گی، اس میں کتنے لوگ آج زندہ ہیں، کتنے لوگ دنیا سے جا چکے ہیں، لیکن جو قبروں میں سو رہے ہیں ان کو ثواب ملتا ہے کہ نہیں ملتا ہے؟ اتنے لوگ یہاں نماز پڑھتے ہیں صبح کا، اس کا ثواب اللہ تعالیٰ کو دیتا ہے. تو نیکی کمانے کا پہلا راستہ کیا ہے؟ کیا ہے بھائی؟ کیا ہے؟ اخلاص. اخلاص اسے انگلش میں کیا بولتے ہیں سو؟ اخلاص کو انگلش میں کیا بولتے ہیں؟ ہاں ہاں اچھا. تو یہ اخلاص ہر کام میں ضروری، آج اس کی بہت ضرورت ہے، اس لیے کہ سوشل میڈیا کے آ جانے کے بعد ہمارا سارا کام کدھر چل جاتا ہے؟ اس میں چل جاتا ہے. تو اخلاص کے ہاں تھوڑی چیزیں ہیں، یہ اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ 500,000 آدمی سے دیکھتے ہیں، ہم لوگ یہاں بیٹھے ہیں، اس سے بہت بڑی تعداد اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں، وہ لوگ دیکھتے ہیں فالو کرتے ہیں فائدہ اٹھاتے ہیں. میرا تو اخلاص یہ پہلا راستہ ہے جس کو اختیار کرنے کی مجھے اور آپ کو ضرورت ہے.
ایک دوسرا راستہ ثواب پانے کا جیسے لوگ بولتے ہیں تجرید التوبہ للہ تبارک و تعالی، آدمی بار بار اللہ تعالیٰ سے توبہ کرے، کیا کرے؟ توبہ کرے۔ ہماری توبہ ایک توبہ ہوتی ہے توبو اللہ توبتن نسوحا، جسے توبتن نسوح کہتے ہیں۔ کچھ لوگوں کو درگاہ کے پاس جاتے ہوئے آپ نے دیکھا ہوگا، مندروں کے پاس سے جاتے ہوئے دیکھا ہوگا، ایسے اٹھیں گے بیٹھیں گے ایسے ایسے ماریں گے جائیں گے، یہ توبہ ہمارے پاس نہیں، ڈپلیکیٹ توبہ، چپکے کیا کہ ایکشن کر کے جاتے ہیں۔ ہمارے پاس جو توبہ ہے اس میں کیا کیا ہونا چاہیے؟ الندم علی ما فات، جو گناہ ہم سے ہو گیا اس پر افسوس کرنا، یا اللہ کتنا بڑا پاپ میں کر ڈالنا۔ والعزم علی ان لا یعود، دوبارہ اس گناہ کو نہ کرنے پر ارادہ، آئندہ ایسا گناہ میں نہیں کروں۔ آدمی جو گناہ ہوا ہے اس پر افسوس ہو، آئندہ نہ کرنے کا عزم ہو، اگر کسی سے وہ حق لے لیا ہے تو اسے واپس کرے۔ کہا کہ یہ توبے کی شرائط ہیں، تو توبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا من تاب قبل ان تطلع الشمس من مغربها تاب اللہ علیہ، سورج کے مغرب سے نکلنے سے پہلے اگر کوئی توبہ کرتا ہے تو اللہ اس کی توبہ کو قبول کرتا ہے۔ توبے کا دروازہ کب تک کھلا رہتا؟ سورج کے مغرب سے، مشرق سے نکلتا، مغرب سے سورج نکلنے سے پہلے تک توبے کا دروازہ کھلا رہتا۔ اسی طرح حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بات بتائی، ان اللہ یقبل توبۃ العبد ما لم یغرض، کیا معنی ہے حافظ فیض صاحب، کیا معنی ہے؟ ان اللہ توبۃ العبد ما لم یغرض، اللہ بندے کی توبہ قبول کرتا ہے جب تک کہ اسے غرغرائے موت نہ لگ جائے۔ مرتے وقت حلق سے آواز آتی نہیں، بکرے کو ذبح کر دی نہیں، ویسا حلق سے آواز آتی، تب تک اللہ توبہ قبول کرتا، جان جاتے وقت انہیں توبہ کرا۔ کون؟ انی آمنت بربی موسیٰ و ہارون، سمندر میں ڈوبتا ڈوبتا توبہ کرا، میں اب موسیٰ اور ہارون کے رب کو ایمان لاتا۔ فوراً کیا بولا؟ الآن وقد عصیت من قبل وکنت من المفسدین، ارے اب توبہ کرتا، اب تک کیا کیا کرا، بنی اسرائیل کو ستایا، فساد کرا، یہ کرا۔ تو توبہ کا وقت ہے جب تک جان حلق میں نہ پہنچ جائے، جب جان حلق میں آ جائے تب توبہ بھی قبول نہیں۔ تو دوسری چیز اللہ کے پاس اجر کمانے کا توبہ کرے۔ اب حضرت نوح بولتے ہیں ہمیں کیا پاپ کرے کہ وہ توبہ کرنا چاہیے، ہمیں کیا پاپ کرے، ہم نہ معلوم، حساب ہے کہ تمہارے پاس کرتے ہیں، کتنے گناہ ہمیں کرتے ہیں، انجانے میں کر لیتے ہیں، معلوم نہیں۔ پہلے وہ اسٹڈی کا بل آتا تھا، تو کیا بھی نہیں آتا ہے صبح، وہ اس میں دیکھے تو اتنے کالا کرے اتنا بل کا، تو آدمی پریشان، بھائی اتنے کالا کب کرے، اتنا بل کیسا آیا، انسان ایسا ہمیں کرے سو پاپ آسو اللہ قیامت کے دن ایسا رہتا، اچھا میں یہ سب کرے کہ، تو اللہ تعالیٰ احسینا، اللہ تعالیٰ بولتے ہمیں گن گن کو رکھی، تمہیں کرے سو سب بھی اللہ کیا کریں گے، گن گن کو رکھے۔ وہ جب قیامت میں حشر میں وہ نام اعمال لا کو رکھے تو انہیں بولتا کہتے ما لہذا الکتاب لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرۃ الا احصاها، اللہ تیری یہ کیسا نام اعمال ہے، میرا رتی بھی چھوٹا نہیں ہے، ہتھی بھی چھوٹا نہیں ہے، پورا اس میں لکھ دل کر، پورا کس میں لکھو ہے، پورا اس میں لکھو ہے۔ تو اسی لیے ہم کیا کریں، توبہ کریں۔ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جن کے سارے اگلے پچھلے خطاؤں کو اللہ نے معاف کر دیا تھا، انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سنتا تھا کہ دن میں کئی کئی بار، 70 بار 100 بار اللہ سے معافی چاہتے تھے۔ کون؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو ہم اللہ تعالیٰ سے استغفر اللہ توبہ کرتے رہے، یہ ثواب کمانے کا، اللہ تعالیٰ سے ثواب حاصل کرنے کا
یہ بھی ایک طریقہ ہے. اسی طرح جن کے پاس پیسے ہیں, اللہ نے دولت دیا ہے, وہ لوگ رمضان میں عمرہ کرتے ہیں تو اس کا ثواب بھی ان کو ملے گا. رمضان میں آپ دعا کریں, آپ دعا کریں گے تو اللہ ضرور لے جائے گا. غریب سے غریب بھی مکہ پہنچ جاتا ہے بھیک مانگنے کے لیے, آپ دعا کریں گے تو اللہ کہیں کو نہیں لے جائے گا. آپ دعا کریں یا اللہ مجھے مکہ بھیج, ہلٹن ہوٹل میں یا برج مکہ میں مجھے روم دے, میں عمرہ کرتا ہوں, نماز پڑھتا ہوں, کتنے آپ دعا کرنے کی. آپ دعا تو کیجئے نا, اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے, اللہ میں رمضان میں عمرہ کرنا چاہتا ہوں, میں حج کرنا چاہتا ہوں. دیکھیے حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہی بات کہا, العمرۃ فی رمضان تعدل حج او حجۃ بعد. جو شخص رمضان میں عمرہ کرتا ہے اسے ایک حج کا ثواب ملے گا, عمرے کا ثواب ملے گا. کس کے ساتھ؟ اللہ کے نبی کے ساتھ صلی اللہ علیہ وسلم. کس کے ساتھ حج کرا انہیں؟ اللہ کے نبی کے ساتھ حج کرا یا عمرہ کرا. کتنا بڑا ثواب, کتنا بڑا ثواب عمرے میں, رمضان کے مہینے میں جو عمرہ کرتا ہے, یہ بھی ایک ثواب. اسی طرح ثواب کمانے کا چارواں طریقہ جیسے یہاں بتایا گیا کہ قراءت القرآن, قرآن پڑھنا. ابھی تو آج کتنا روزہ ہے, 7-6 جو بھی ہے, تو کتنے پارے پڑھ ڈالے رہیں گے ہم سب بھی, سنتے یا تلاوت سنتے سے ہی ہے, لیکن اس کے علاوہ بھی ہمیں گھر میں جا کے قرآن پڑھنا, قرآن کی تلاوت کرنا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اقرا القرآن, قرآن پڑھو. کیا بولتے اللہ کے نبی؟ قرآن پڑھو. فَإِنَّهُ يَأْتِي يَوْمَ الْقِيَامَةِ شَفِيعًا لِأَصْحَابِهِ, کل قیامت کے دن قرآن اپنے پڑھنے والوں کے لیے سفارش کرے گا. تمہیں ایڈمیشن کے واسطے ایک کالج میں جاتے ہیں, نیو کالج میں جی, کون سے کے کالج میں جاتے ہیں, جا کو پیپر لے کو ادھر ادھر پھرتے رہتے ایڈمن بلاک میں, پرنسپال میں, ادھر ادھر. میرا جاننے والا کو تو دوست ملا تو اچھا رہا, وہی سٹیپ کو تو مل گیا, تو تمہارا آج کوئی دوست ہوا لیکچر رہ گیا تو کتنا خوشی سے تمہیں کھل جائیں گے, ہاں میرا پورا پرابلم حل ہو گیا, میرا اپنا چادمی یہاں نوکری میں ہے. بالکل ویسے ہی قیامت کے دن جب لوگ نیکیوں کے لیے تڑپیں گے, پریشان ہوں گے, اور ایک طرف وہ جہنم ہوگی چیخ رہی ہوگی حل من مزید, اور ایسے وقت میں قرآن آپ کے لیے سفارشی بن کر آئے گا. بولے کہ یا اللہ یہ مجھے پڑھتا تھا, یہ مجھے پڑھتا تھا. میں نے کتنی بار کہا مسجدوں میں یہ جو دروازے ہیں نہیں, یہ دیواریں ہیں نہیں, دیواروں میں تاخچے بنائے, تاخچے بنائے جائیں, وہاں قرآن رکھے جائیں, دو دو قرآن, دو دو قرآن. قرآن ہم کی کو دکھے تو نہ پڑھنے کا شوق ہوتا تھا, دکانہ میں پکاتے سو چیزاں سیخ کباب سو بکا رکھتے ہیں, اندر شوکیس میں رکھتے ہیں, باہر ڈال کو رکھتے, تمہیں دیکھے تو تمہارے منہ میں پانی آتا نہیں, وہ ویلا سیخا کبابا, ارے خریدیں گے ان کو آدمی خریدتا, ہم کیا سے دیکھیں. اب تمہیں اس میں رکھے تو کیا ہوگا, تمہیں دیکھے تو نہ پہلے, ارے یہ قرآن ہے میں پڑھنا, وہ کہاں رکھنا ہمیں. اچھا تاخچے بنا کو دو دو قرآن, دو دو قرآن, تمہیں بیٹھے اس جگہ قرآن لے کو کیا کریں گے, پڑھیں گے, اٹھائیں, اچھا ادھر ادھر قرآن پڑھیں گے, اس کے بعد واچ رکھتا نہیں ہے. اچھا یہاں رکھے تو کیا ہوتا, یہاں تک جا کو ملے تو پھر رکھنا نہیں ہوتا, اس کو پڑھنے نہیں ہوتا. تو اسی لیے کہتے ہیں متناول الید, قرآن ہاتھ بڑھائے تو لگنا, ایسا قرآن ہو. تو میں ہمیشہ یہی کہتا ہوں مسجدوں میں قرآن یہاں رکھنے کے بجائے تاخچے بنائے جائیں, چار چار تین تین تاخچے بنائے جائیں, قرآن وہاں رکھے جائیں جیسے حرم میں رکھا جاتا ہے. حرم میں آپ نے دیکھا ہوگا مسجد نبی میں, حرم میں جہاں آپ بیٹھیں گے سامنے قرآن رہے گا, تو اس کا فائدہ ہے. تو اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اقرأ القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. صحیح مسلم کی حدیث ہے قرآن پڑھو, قرآن تمہارے لیے سفارشی بن کر آئے گا, یہ ثواب حاصل کرنے کا طریقہ. اس کے بعد قرآن پڑھنا ہی نہیں,
قرآن سکھانا نہیں. اگر آپ قرآن پڑھ چکے ہیں تو لوگوں کو قرآن سکھائیں. خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ. امام بخاری نے اس حدیث کو روایت کیا ہے, تم میں سب سے سوپر وہ ہے جو قرآن لوگوں کو سکھاتا ہے. سمجھا آپ نے, قرآن آپ خود سیکھیں, قرآن کیا کرے دوسروں کو سکھائیں. خیرکم, تم سے سب سے سوپر آدمی وہ ہے جو لوگوں کو قرآن سکھاتا ہے. میرے نبی یہ کہیں کہ آپ نہیں چاہتے کہ آپ کو یہ ٹائٹل ملے کہ آپ سب سے سوپر, تو پہلے قرآن سیکھو اور لوگوں کو سکھاؤ. کتنے ہمارے پاس اساتذہ ہیں جو قرآن سکھاتے ہیں, لیڈیز میں, جینٹس میں, ہمارے پاس اس مسجد میں بچوں کو قرآن پڑھاتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو خیر کا لقب دیا ہے اللہ کے نبی نے کہ وہ سب سے بہترین لوگ ہیں. خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ. اس کے بعد ایک اور نیکی کمانے کا ذریعہ ہے اللہ کو یاد کرنا. اسے کیا بولتے ہیں؟ اللہ کو یاد کرنا, بار بار اللہ تعالیٰ کی عظمت, ذکر اللہ, اللہ کا ذکر, سبحان اللہ, الحمدللہ, اللہ اکبر. گھر میں اوپر چڑھتے وقت, نیچے اترتے وقت, گھر میں داخل ہوتے وقت بار بار اللہ کا ذکر کریں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, صحیح مسلم کی حدیث ہے, غور سے سنیں, الا انبئکم بخیر اعمالکم. لوگو سنو, لوگو غور سے سنو, الا انبئکم بخیر اعمالکم, کیا میں تم کو نہ بتاؤں کہ سب سے بہترین کام کون سا ہے؟ وازکاہ عند ملیککم, اور اللہ کے پاس سب سے پیور کام ہے, وارفعہ فی درجاتکم, اور تمہارے درجات کو بلند کرنے میں سب سے زیادہ کام آنے والا کام ہے. تمہارے سونے اور چاندی کے خرچ کرنے سے بڑھ کر یہ کام ہے. وہ کام کون سا ہے؟ ذکر اللہ تعالی, اللہ کا ذکر. تمہیں سونا خرچ کرو اتنا ثواب نہیں ملے گا, چاندی خرچ کرو اتنا ثواب نہیں ملے گا, جتنا تم اللہ کا ذکر کرو. اللہ کا ذکر کرنے میں لوگ عجیب عجیب لوگ ہیں, صوفیاں ہیں, خانقاہوں میں بیٹھ جاتے ہیں, بتی آف کرتے ہیں, اندھیرے میں بیٹھ جاتے ہیں, بیٹھ کو ہا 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 ہا, یا ڈانس کرتے ہیں, ناچتے. ابھی تو کراٹا ذکر بھی آیا ہے, کراٹا ذکر کیا کہ کیا بولا کہ یہ سب ذکر ہمارے پاس نہیں. ذکر وہ ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا. ہاں کیا ہے؟ سبحان اللہ, الحمدللہ, اللہ اکبر, شریعت کے مطابق, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, آپ کلمہ پڑھیں. اللہ تعالیٰ کا جتنا چاہے ذکر کریں, لیکن ویسے ذکر کریں جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا ہے. اور ذکر کرنے میں 10 لاکھ بار ذکر کرنا, 15 لاکھ بار, ایسا کیا بھی نہیں ہے. تم نہ کتنی طاقت ہے اتنا ذکر کرو, لیکن اللہ کا ذکر کرو. اس لیے کہ آج کے زمانے میں لوگ اپنے آپ کی تعریف کرتے نہیں تھکتے. نہیں, میں معلوم کیا میں کیا کیا کرا, یا یہ لیا, وہ بیچا, یا یہ کرا. ارے ایک چائے پلا کو 2 گھنٹے سناتا ہوں, پورا اپنے بارے میں سنا. ایک چائے پلاتا کتنا سناتا؟ 2 گھنٹے سناتا. سننا چائے پینا تم, تو بولتے تمہیں اپنی نق کو بولو. کس کی بولو؟ اللہ کی بولو. اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرو, اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر بار بار کرو. جیسے کہتے ہیں ایک اور چیز جس کے بارے میں یہاں ذکر کرتے ہوئے کہتے ہیں, من لزم الاستغفار. ایک اور اچھی بات میں آج سارے لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں. استغفر اللہ کیا پڑھتے ہیں ہم لوگ؟ فرگیونس. اللہ تعالیٰ سے ہم گناہوں کی استغفار چاہتے ہیں. استغفر اللہ, استغفر اللہ. دیکھیے کتنی اچھی بات اس میں بتائی گئی ہے. استغفر اللہ پڑھنے سے کیا ہوتا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو داؤد اور نسائی کی حدیث میں بتایا ہے, من لزم الاستغفار, جو آدمی بار بار استغفار پڑھے گا. لزم کے معنی چمٹ جائے, یعنی اٹھتے, بیٹھتے, کھاتے, پیتے, استغفر اللہ, استغفر اللہ, استغفر اللہ. اس طرح پڑھنے سے کیا ہوگا؟ دیکھیں
جعل اللہ من کل ہم فرجا، فرج کہتے ہیں فرجا، یعنی ہر غم کا علاج، ہر غم کا علاج کیا ہے؟ استغفر اللہ، تمہارے دل میں کیا تمہیں غم ہے، حزن ہے، ملال ہے، تو تمہیں کیا کرو، یہ کرو اللہ تعالیٰ سے استغفار کرو، وَمِن كُلِّ ضِيقٍ مَخْرَجًا، اور ہر تنگی سے تم نکل جاؤ، ہاں کیا ہو جائے گا، ہر تنگی سے کیا ہو جاؤ گے، نکل جاؤ گے، تنگی سے دور ہو جاؤ گے، اور اللہ تم کو ایسی جگہ سے رزق دے گا جو تمہارے خیال میں بھی نہیں. بس آسان سی بات ہے، کیا کرو، کیا پڑھو، استغفر اللہ استغفر اللہ، بار بار پڑھو استغفر اللہ استغفر اللہ، یا اللہ میرے گناہوں کو بخش دے. اس لیے کہ ہارٹ میں بلاکیج آتا نہیں، ویسا روزی روٹی پریشانیوں کے راستے میں بھی بلاکیج آتا، ہمارے گناہ کیا ہو جاتے ہیں، بلاک کر جاتا. وہ بلاکیج جانے کا تو کیا کرنا ہمیں، استغفر اللہ پڑھ، یا اللہ وہ گناہوں کو کیا کر، ذرا دھل دے تاکہ میرے پاس روزی آ جائے، تاکہ میرے غم کیا ہو جائے، دور ہو جائے. استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ. ایک اور چیز نیکی کمانے کا جس میں انہوں نے لکھا ہے، اسباب الوضوء، وضو اچھا کرنا. وضو اچھا کرنا کا تو کیا ہوتا ہے، زمزم سے کرنا، کی زمزم کے پانی سے وضو کرنا، وضو اچھا کرنا بولے تو، یا ہم وضو کرتے سو دیکھتے ضرور آپ کیا وضو کرتے، کیا داج بہتر جانا، نل پورا کھلا رہتا کہ ہوں کر لیں بھپا جاؤ. وضو کرتے وقت پورے ادب سے، توجہ سے، اس لیے کہ اللہ کے سامنے کھڑے ہونا، تمہیں جاب کو جاتے سے بجا دیں تیا پہن لے کو، شو پالش کر لے کو، پورا کریکٹ ہے کہ نہیں، ہاں وہ دنیا مسجد میں آئے تو اللہ کے سامنے آ رہا، پیر دھلے ہیں، ہاتھ اچھی طرح دھلے ہیں، چہرہ دھلا ہے، اسباب الوضوء، وضو آپ اچھی طرح کریں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، من توضع فأحسن الوضوء فأحسن الوضوء، جو وضو کرے اور اچھا کرے، خرجت خطاياه من جسده، اس کے غلطیاں، اس کے گناہ اس کے باڈی سے نکل جاتے ہیں. ہاتھ دھوئے گا، ہاتھ سے کیا کیا پاپ کرے پورا ختم ہو جائے، چہرہ دھوئے، ہنکیا سے کیا کیا غلط دیکھے پورا پانی کے ساتھ چل جاتا، کان مسا کرے، کانا سے کیا کیا غلط سنے سن. یہاں تک حدیث میں بتایا گیا، حتی تخرج من تحت اظفار، ناخن کے نیچے سے اس کی خطائیں نکل جاتی، بالکل آدمی کیا ہو جاتا ہے، پاک ہو جاتا ہے ماشاء اللہ. ایک وضو سے کیا ہوگا تمہیں، ایک وضو سے تمہارے پورے پاپا دھل گئے، نہیں پھر کر لے جا بات ویسا یہ کیا بھی پاپ کر لو، آ کو حفیظ یار میں بیٹھ کے وضو بنا دا لو پھر کیا بھی کر لے جا، ویسا یہ اللہ معاف نہیں کرے گا. اللہ کے ساتھ کھیل، اللہ تعالیٰ کے ساتھ مذاق، اللہ ایسے لوگوں کو معاف. انما التوبۃ علی اللہ للذین یعملون السوء، جیسے علماء بولتے نہیں، کیا تو بھی کر لو. وہ بنارس میں وہ ایک ندی جاتی وارناسی، وہ ندی میں ڈاکو ڈبکی لگا لے تو پورے پاپا کیا ہو جاتے ہیں، دھل جاتے ہیں. ہمارے پاس اس عقیدہ ہے، اللہ معاف کرتا ہے، کئی بار گناہ کرو معاف کرے گا، لیکن اللہ معاف کرنے والا ہے، لیکن کبھی پکڑ لیا تو معاف کرنا بخشنا اللہ کے ہاتھ میں، ہمیں نہیں بول سکتے، لیکن کب پکڑے گا، عزیز اللہ انتقام منتقم، انتقام لینے والا ہے، تو اللہ سے ڈرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ سے یہ کہ اللہ رحیم ہے، غفور ہے، اس کا سامنے کیا تو بھی کر لے گا، ایسا کہہ رہے ہیں. ایک وضو سے اللہ تعالیٰ تمہارے سارے خطائیں معاف کر دیتا ہے. اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث جس میں کہتے ہیں، وضو کے بعد شہادت، آدمی دعا پڑھ، کتنے لوگ ہمیں پڑھتے ہیں وضو کے بعد، وضو بنانے کے بعد، وضو کے بعد کی دعا ہم پڑھتے ہیں کیا؟ اب مجھے ایک صاحب، حافظ صاحب سوال کرتے ہیں، حافظ صاحب بتائیں کئی کو پڑھنا ہمیں، وضو بنا لیتے نہیں، وضو بنانے کے بعد دعا کئی کو پڑھنا. دیکھو چھوٹا لاجک میں سمجھا، تمہیں وضو بنا لیا، وضو بنائے تو کیا ہوا،
تمہارا چہرہ، ہاتھ، پاؤں سب کلین صاف ہو گیا نہیں، اب آپ ایلیجیبل ہیں اللہ کے سامنے کھڑنے کے واسطے۔ تمہارا اوپر کا صاف ہوا، وضو کے بعد کی دعا پڑھے تو اندر کا صاف ہوتا، تمہارا سینے میں ہاتھ ڈال کے تمہیں کلین کریں گے نہیں نا، اوپر کلین کر لے تمہیں، اب اندر کلین کیسا ہونا؟ وضو کے بعد کی دعا پڑھنا، وہ دعا میں کیا ہے کبھی آپ نے سوچا؟ دیکھیے وہ دعا میں کیا ہے، لوگوں من توضأ فأحسن الوضوء، جو شخص وضو کرے اور اچھی طرح وضو کر لیا، ثم قال، پھر اس نے یہ دعا پڑھی، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ، یہ تو شہادہ ہے۔ اس کے بعد کیا دعا کرتے ہیں؟ اللہم اجعلنی من التوابین، یا اللہ مجھے توبہ کرنے والوں میں سے بنا، واجعلنی من المتطہرین، یا اللہ مجھے پاک صاف لوگوں میں سے بنا، فتحت له ابواب الجنہ، فتحت له ابواب الجنہ، اس دعا کے بعد جنت کے دروازے اس کے لیے کھول دیے جاتے ہیں، جس دروازے سے چاہے وہ داخل ہو سکتا ہے۔ دیکھا آپ نے، وضو کرنے کے بعد آپ کا جسم صاف ہوا، یہ دعا پڑھنے کے بعد آپ کا دل صاف ہوا کہ آپ اخلاص والے ہو گئے، اب آپ اللہ کے سامنے کھڑے ہونے کے قابل ہوئے، اب آپ اللہ کے سامنے کھڑے ہو سکتے۔ دیکھا آپ نے، تو ہمیشہ یاد رکھیے، وضو بناتے وقت توجہ کے ساتھ، انہماک کے ساتھ، اور وضو کے بعد کی جو دعا ہے اسے مس مت کیجیے۔ اگر آپ اسے چھوڑ دیتے ہیں تو آپ کا صرف باڈی صاف ہوا لیکن دل صاف نہیں ہوا۔ آپ اس طرح نماز میں آ کر ٹھہریں گے تو نماز میں بھی آپ کی توجہ نہیں رہے گی۔ تو جس طرح نماز کے لیے وضو بنانا ضروری ہے، ویسے ہی یہ دعا بھی کیا ہے، پڑھنا آپ کے لیے ضروری ہے، تاکہ آپ 100% اس قابل ہو جائیں کہ اللہ کے سامنے کھڑے ہو۔ اسی طرح ایک اور چیز، المحافظہ علی الوضوء، آدمی ہمیشہ وضو سے ہو سکتا ہے، ہمیشہ وضو سے رہ سکتے ہیں، ہمیں کوشش کرے تو رہ سکتے ہیں، کیا بھی وضو ٹوٹیا فوراً وضو بنا لیے، ہمیشہ دکان میں رہتے کعبے رہتے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، استقیموا ولن تحصوا، تمہیں لوگ سیدھے رہو لیکن سیدھے رہ نہیں سکتے، کوشش کرو کہ ٹیڑھے ٹیڑھے لوگ ہمارے ساتھ ہیں، ہمیں برداشت کر لے ڈالے نہیں، لیکن آدمی کیا کرنا، سیدھا رہنے کی کوشش کرنا۔ وَعْلَمُوا أَنَّ خَيْرَ أَعْمَالِكُمُ الصَّلَاةُ، جان لو تمہارے سب سے بہترین کاموں میں سے ایک کام نماز ہے۔ وَلَنْ يُحَافِظَ عَلَى الْوُضُوءِ إِلَّا مُؤْمِنٌ، ہمیشہ وضو سے وہی آدمی رہ سکتا ہے جو مومن ہے۔ وضو کی حفاظت کون کرے گا؟ جو مومن ہے۔ کیا ہے کہ نماز کھڑے سو آئے کھڑ گئے، اس میں کس کا وضو ٹوٹیا کون جانتا؟ کاملے مر گئے، مومن ہے، وضو ٹوٹے تو کیا کرے گا، انہیں جا کے وضو بنا لے گا، اتنا پرفیکٹ نہیں ہے، لوگا میں شرمندہ ہو جاؤں گا نا، میں کیسا جانا ہو گئے، نماز توڑ کو جانا نا، ہوا نکل گئی، پوچھ نماز پڑھ لیتا ہوں، سب کے ساتھ سلام کر دوں۔ اسی لیے بولے وَلَنْ يُحَافِظْ إِلَّا مُؤْمِنٌ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے طریقہ بتایا، ہاں نماز کی حالت میں وضو ٹوٹ جائے تو آدمی کیا کرے، جا کے وضو بنا لے پائے۔ آج دعا کا وضو ٹوٹتا نہیں، کتنے لوگ جاتے ہیں ایسے، کون بھی جاتا نہیں، یا تو وضو ٹوٹتا نہیں یا ٹوٹیا تو انہوں ٹوٹتے نہیں، اب کیسا جانا نماز میں، ہمیں دعا دیکھیں گے شیم ہو جاؤں گا، ایسا آج پڑھ لے تو بعد دیکھیں گے، ایسے سب کرتے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے وَلَنْ يُحَافِظَ عَلَى الْوُضُوءِ إِلَّا مُؤْمِنٌ، رواہ ابن ماجہ، مومن ہی وضو کی حفاظت کر سکتا ہے۔ اسی طرح ایک اور چیز جو ثواب کمانے کے لیے بہت اچھی چیز ہے، وہ مسواک ہے۔ کیا ہے؟ مسواک۔ پہلے مسواک کا بہت کرتے تھے، اب تو مسواک کہاں ملتا ہم نہ معلوم نہیں، پہلے مسجدہ کے پاس مسواک بیچتے تھے، وہ عمرے بھی جاتے ہیں اور اللہ کو دیتے ہیں، وہ ایک چار دن کے یوز کرتے ہیں،
اس کے بعد پھر ہمارے پاس مسواک کیا ہو جاتا ختم ہو جاتا. شیخ ابن عثیمین رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اب تو ٹوتھ پیسٹ اور برش کا زمانہ ہے, اگر برش بھی آدمی اگر کر لیتا ہے تو یہ مسواک سے بھی زیادہ اس کا منہ صاف ہوتا ہے. تو شیخ عارکی رحمہ اللہ ہمیشہ بولتے تھے, میں ویسے ہی کرتا ہوں, فجر کی نماز کو جانے سے پہلے برش کر کے جاؤ. فجر کی نماز کو آپ اللہ کے سامنے آ کے کھڑے ہو تو فجر کی نماز سے پہلے کیا کرنا, برش کر, دانت صاف کرنا, منہ سے خوشبو آتی رہتی وہ خوشبو سے آ کے تمہیں فجر نماز پڑھے تو اللہ کے سامنے کھڑے ہو, یا تو مسواک کرنا یا تو کیا کرنا. تو شیخ عارکی رحمہ اللہ ہمیشہ کہا کرتے تھے, مدرسے میں بچوں کو تاکید کرتے تھے کہ فجر کی نماز کو جانے سے پہلے کیا کرو, برش کر کے جاؤ, اس لیے کہ تم اللہ کے سامنے کھڑے ہونے کے لیے جا رہے ہو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں اقامت جب ہوتی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسواک کرتے تھے, اپنے گھر میں داخل ہونے سے پہلے مسواک کرتے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اچھا نہیں لگتا تھا کہ کوئی کہے کہ آپ کے منہ سے اللہ, ایسا ہرگز اللہ کے پسند نہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جبریل وحی لے کر آتے تھے, اس لیے اللہ کے نبی بار بار مسواک کرتے تھے. تو مسواک جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, لولا ان اشق على امتی لامرتهم بالسواک مع كل صلاة, اگر میری امت کو میں مشقت میں نہیں ڈالتا تو میں ہر نماز کے وقت مسواک کا حکم دیتا, ہر نماز کے وقت مسواک کا حکم دیتا. تو مسواک یہ بھی ثواب حاصل کرنے کا ایک ذریعہ, آپ مسواک کرو یا برش کرو, تیرا منہ کیا کرو صاف رہے. اسی طرح ایک اور چیز جو علماء کرام کہتے ہیں اور یہاں حدیثوں میں بیان کیا گیا ہے, الدعاء بعد الاذان, اذان کے بعد کی دعا توجہ سے پڑھنی چاہیے. حقیقت میں ہم لوگ بہت کم پابندی کرتے ہیں, اذان سنے تو نہ اذان کے بعد کی دعا پڑھنا سنیں, ہاں کتنے مسجدہ کے ادا ہوتا, لیکن کوشش کریں کسی ایک مسجد کی صحیح ادا کے بعد کی دعا پڑھیں. ہاں اس سے کیا ہوگا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کل قیامت میں میں اس کے لیے سفارش کروں اذان کے بعد کی دعا, من قال حين يسمع النداء. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اذان سننے کے بعد جو آدمی یہ کہے گا, اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته, یا تبس ورزقنا شفاعته انك لا تخلف الميعاد. وہ سب میرے, ہاں وہ سب ہمارے پاس نہیں ہے, بھائی یہاں تک بس. وعدت حلت له شفاعتي يوم القيامه, قیامت کے دن میری سفارش اس کے لیے جائز ہو گئی, میں قیامت کے دن اس کے لیے سفارش کروں گا. تو بہت ساری باتیں اس میں ہمارے ساتھ ہیں, تو میں اسی پر بس کرتے ہوئے ایک دو اور چیزیں ہیں جو میں آپ کو سنا دینا چاہتا ہوں, تو تاکہ ان چیزوں کا ہم خیال کریں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ ہم اجر پانے کی کوشش کریں. اس میں سے ایک چیز اور کہتے ہیں, صلاۃ المرأۃ الحرص علی تعبید الاولاد عن الصلاۃ, بچوں کو نماز کا پابند بنانا یہ بھی بہت بڑی چیز ہے. بچوں کو کیا کرنا, نماز کا پابند بنانا, کون بنانا نماز کا پابند بچوں کو, باپ. باپ کیا ہونا پہلے, نمازی رہنا, نہیں انہیں نمازی رہنا بچوں کو نمازی پابند بنانا. بہرحال باپ گھر کا مین گیٹ ہوتا ہے, باپ جب دنیا سے چلا جاتا ہے تو باپ کی قدر معلوم ہوتی ہے. باپ جب تک, اسی لیے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ باپ کا احسان ہم ادا ہی نہیں کر سکتے. میں نے اسٹیٹس میں رکھا, میرے اسٹیٹس میں, ماں باپ کا جو حق ہے اسے ہم ریپے نہیں کر سکتے, ہرگز ادا نہیں ہو سکتا, باپ کا حق ادا نہیں ہو سکتا. اور ماں کے قدموں کے نیچے کیا ہے, جنت. یہ دونوں اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے, بہت بڑی نعمت ہیں, اس کا خیال رکھنا چاہیے اولاد کو.
کہ یہ دونوں کی ہے، یہ دونوں کی قدر کریں، ان دونوں کی نعمت کو سمجھیں. اگر یہ دونوں تربیت کرنے میں کچھ کہہ دیتے ہیں تو کوئی بات نہیں ہے، آدمی اسے برداشت کرے، اس لیے کہ ماں باپ نے مجھے پالا ہے، غصہ ہے، بڑا کیا ہے. اگر یہ مجھ پر کوئی غصہ ہوتے ہیں، کبھی ڈانٹتے ہیں، تو میں اسے برداشت کروں، اس لیے کہ میری جنت ہے. ماں باپ بچوں کے لیے کیا ہے؟ جنت ہے. ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے، باپ جنت کا درمیانی دروازہ. اسی لیے حدیث میں بتایا گیا مرو ابلا بالصلاۃ وہ ابلا سبع سنین، تمہارے بچے جب 7 سال کے ہو جائیں تو انہیں نماز کا حکم کیا کرو. 7 ایئرس کے ہو جائیں بچے تو انہیں نماز کا حکم دو کہ وہ نماز پڑھیں. وَضْرِبُوهُمْ عَلَيْهَا لِعَشَرَ، 10 سال کے ہو کے بھی نماز نہیں پڑھے تو ان کو مارو. مارو کا تو کوٹو نہیں، کیا کرو، ایسی مار مارو جو نشان زدہ نہ ہو، یعنی اسے احساس ہو، یعنی ذرا تنبیہ کرو، سختی کرو. کب؟ 10 سال کے بعد. وَفَرَّقُوا بَيْنَهُمْ فِي الْمَضَاجِعِ، اور دونوں کی بسترے الگ کر دو. کسی کو اللہ نے بیٹے بیٹیاں دی ہیں تو 10 سال کے بعد کیا کرو، بچوں کو الگ، بچیوں کو الگ، یہ کرو. یہ اسلام کا اصول، اسلام کا اصول ہے بیٹوں کو الگ، بیٹیوں کو الگ آدمی کرے. ابو داؤد کی یہ حدیث ہے. تو اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ بچوں کو نماز کی طرف توجہ دلانے چاہیے، ان کو بولنا چاہیے. اور بھی چیزیں ہمارے پاس ہیں، انشاءاللہ دیکھتے ہیں کہ کل کچھ باتیں مکمل کر لیں گے انشاءاللہ. تو یہ چند باتوں کا خیال رکھیں، میں نے بہت اچھی اچھی باتیں آپ کے سامنے رکھی ہیں، یہ باتوں کو اپنے دل و دماغ میں رکھیں، عمل کرنے کی کوشش کریں. آپ کو بھی ثواب ملے گا، مجھے بھی ثواب ملے گا، ہم سب جنت میں ایسے ہی ملیں گے جیسے یہاں بیٹھے ہیں انشاءاللہ. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق دے. اے رب العالمین، جتنے میرے بہن بھائی یہاں موجود ہیں، یا اللہ سب کی روزی روٹی میں برکت عنایت فرما، سب کے پریشانیوں کو، تکلیفوں کو، مصیبتوں کو، بیماریوں کو اے رب العالمین دور فرما. ان اللہ ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صل علی محمد وعلى آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. برحمتك يا ارحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمه الله.